जब ये चीज़ डिस्कस होती है तो हम व्यूअर्स को ये चीज़ बताते हैं कि जो ज़ोडिक साइन की एस्ट्रोलॉजी होती है ये आपकी एक प्राइमरी लेवल की एस्ट्रोलॉजी होती है। ज़ोडिक साइन की जो एस्ट्रोलॉजी होती है ये हमारी एक प्राइमरी लेवल की एस्ट्रोलॉजी होती है और इसमें होता ये है कि इसमें प्लानिटरी पोजीशन जो है वो आप लोगों के पूरे महीने में स्पेशली सबसे फास्ट मूविंग प्लैनेट जो कि चांद है, बख्ती का महीना है और फिजिकली तौर के ऊपर इनकी हेल्थ में एनर्जी एनर्जी लेवल बहुत अच्छा रहेगा और इनको अपने को वर्कर या कोलीग के साथ या काम की जगह के ऊपर इनको इज्जत और रिस्पेक्ट मिलती नजर आएगी। इवन ऐसे लोग जो कि अपने फैमिली में इजाफा की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे ऐसे फैमिलीज होती हैं जो कि अप्रोच करती हैं जब मैं लाइव सेशन कर रहा होता हूँ। रमज़ान में तो मैंने डेली लाइव सेशन किया, लेकिन वैसे रेगुलरली मैं करता हूँ एवरी फ्राइडे को। बिल्कुल ठीक है। इसमें देखिए, हम जब जायचे को देखते हैं ना, इसमें कोशिश मेरी पर्सनली ये होती है कि थोड़ा थोड़ा लोगों को एजुकेट भी किया, क्योंकि बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर ऐसे होते हैं जो कि बिल्कुल सरसरी ऊपर से चीज़ें डिस्कस कर देते हैं और जो बिल्कुल एक ऐसे लोग जिनको प्लानिटरी पोजीशंस का नहीं पता होता, वो लोग उसको जब अंडरस्टैंड नहीं कर पाते तो फिर वो लोग जो है इसको नॉलेज नहीं समझ रहे होते, इसको कोई एक गाइडलाइन का नॉलेज नहीं समझ रहे होते। वो समझते हैं कोई मज्जूबाना चीज़ें हैं, कोई अल्हामी बातें हैं, कोई ऐसी चीज़ें की जा रही हैं जो खुदा न खास्ता शिरकिया तौर में है, कोई गैब का इल्म है जो कि बताया जा रहा है। जबकि हम लोग हमेशा जब स्टार्ट करते हैं तो हम ये बोलते हैं कि गैब की जो कुंजियां हैं वो अल्लाह ताला के पास है। आलिमुल गैब अल्लाह ताला की ज़ात है और इल्मी तौर के ऊपर जो कि एस्ट्रोलॉजी इल्म नजूम का नॉलेज है, बड़ा पुरलतीफ़ नॉलेज है और ये हमें गाइडलाइन प्रोवाइड कर रहा होता है। इसमें थोड़ी सी चीज़ें समझने अब ये होती हैं कि हम जब बात करते हैं ना ज़ोडिक साइन की, अब इसमें ये होता है कि फॉर एग्जांपल हम पहले ज़ोडिक साइन को ले लेते हैं, एरीज को। एरीज की जब हम बात करेंगे तो हम यहाँ पे 5 मिनट बात कर लेंगे और हम उनके मेन मेन जो हमें जायचा में चीज़ें नजर आएंगी वो बता देंगे। उससे होगा ये कि उसमें एरीज में मुतअद्दिद लोग जब आपका प्रोग्राम देख रहे होंगे, उसमें हो सकता है कुछ खवातीन हो सकता है कुछ स्टूडेंट्स हों, हो सकता है कि कुछ लोग जॉब कर रहे हों, कुछ एज अ फ्रीलांस काम कर रहे हों, किसी की पार्टनरशिप में चीज़ें चल रही हों, किसी की बिजनेस चल रहा हो, किसी का होमलैंड में काम है, किसी का दूसरे शहर में काम है, किसी का पाकिस्तान से बाहर दियारे मुल्क में जाके वो लोग काम कर रहे हैं। तो हर इंसान जब अपनी एक ही बात एक ही चीज़ के अकॉर्डिंगली सुनता है तो उसमें कोई 60 to 70% चीज़ें उनके ऊपर एप्लीकेबल हो जाती हैं। जब वो 30% चीज़ें उनके अकॉर्डिंगली एप्लीकेबल नहीं होती तो फिर वो इस चीज़ को थोड़ा गुमा करने लगते हैं कि शायद ये चीज़ इतनी ऑथेंटिक नहीं है। जबकि हम हमेशा जब भी चीज़ मैं डिस्कस करता हूँ किसी भी प्लेटफॉर्म पे कर रहा हूँ, तो कि मेरे अपने यूट्यूब चैनल्स हैं, जंजानी टीवी के नाम से, एक यू टीवी के नाम से, उन पे भी जब ये चीज़ डिस्कस होती है तो हम व्यूअर्स को ये चीज़ बताते हैं कि जो ज़ोडिक साइन की एस्ट्रोलॉजी होती है ये आपकी एक प्राइमरी लेवल की एस्ट्रोलॉजी होती है। ज़ोडिक साइन की जो एस्ट्रोलॉजी होती है ये हमारी एक प्राइमरी लेवल की एस्ट्रोलॉजी होती है और इसमें होता ये है कि इसमें प्लानिटरी पोजीशन जो है वो आप लोगों के पूरे महीने में स्पेशली सबसे फास्ट मूविंग प्लैनेट जो कि चांद है, हर 2 से ढाई दिन के बाद वो अपना हाउस चेंज कर जाता है। चांद की पोजीशन, चांद का मिजाज, चांद की नेचर के अकॉर्डिंगली अल्लाह ताला ने चांद को इतनी इंपॉर्टेंस दी कि अल्लाह ताला ने चांद में कुरान पाक की मंजिलों के तय होने तक का जिक्र कर दिया। इसके अलावा बरूज का अगर हम लोग देखें कि बरूज का हमारी इंसानी ज़िंदगी पे क्या असर होता है, तो सिर्फ उन्हीं प्लैनेट्स का असर हो रहा होता है जिनकी रेज़ सन की तरह हमारी अर्थ तक आती हैं। इसमें कुछ ऐसे प्लैनेट्स होते हैं जो कि डिस्टेंस वाइज़ बहुत दूर हैं, जिनकी रेज़ हमारी दुनिया पे आते-आते बहुत टाइम लगा देती हैं। कुछ ऐसे मॉडर्न प्लैनेट्स हैं जिनमें वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजर्स उसको फ़ॉलो कर रहे होते हैं। जिनमें यूरेनस है, नेपच्यून है, प्लूटो है, किरॉन है, जिसको चिरोन भी समटाइम्स लोग बोल देते हैं। तो ये प्लैनेट्स वो हैं जिनके इम्पैक्ट बहुत लंबे-लंबे सालों तक रहते हैं। लेकिन हम जब अकॉर्डिंग टू वैदिक एस्ट्रोलॉजी इसको चेक करते हैं, तो ज़ोडिक साइन एस्ट्रोलॉजी होती है बेसिकली सन साइन एस्ट्रोलॉजी। कुछ लोग जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ कंफर्म नहीं होती, वो लोग समटाइम ऐसा करते हैं कि अपने नाम के फर्स्ट अल्फाबेट से अपने ज़ोडिक साइन को सुनना शुरू कर देते हैं, जो कि टोटली एक गलत तरीका होता है। ज़ोडिक साइन अगर आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं मालूम तो उसका दूसरा तरीका अच्छा ये होता है कि आपने अपने नाम और अपनी वालदा के नाम के आदाद निकालने हैं और उसको आपने डिवाइड कर देना है 12 के ऊपर। जो बाकी बचेगा वो आपके ज़ोडिक साइन का नंबर होता है। ये दूसरा तरीका है, लेकिन ये उन लोगों के लिए तरीका है जिनको अपनी डेट ऑफ बर्थ नहीं पता। दूसरा, अब जब हम ज़ोडिक साइंस की बात करते हैं, इस एतबार से बहुत एक अच्छा खूबसूरत महीना है। एक तो जुपिटर जो कि खुशबख्ती का प्लैनेट है, रूहानियत का प्लैनेट है, स्पिरिचुअलिटी का और हर फर्द के जायचा में जब भी मेजर प्लैनेट्स अपनी पोजीशन चेंज करते हैं, जिनमें जुपिटर जो कि 1 साल के बाद अपनी पोजीशन चेंज करेगा, इसके अलावा सैटर्न जो कि 2.5 ईयर के बाद अपनी पोजीशन चेंज करेगा। उसमें वो टाइमिंग्स ऐड नहीं है जिनमें प्लैनेट्स रेट्रोगेट हो जाते हैं। ये एक अप्रॉक्सीमेटली टाइम्स मैंने बताया। इनमें इन प्लैनेट्स की जब भी पोजीशन चेंज होती है तो हर ज़ोडिक साइन के ऊपर बहुत मेजर इम्पैक्ट होता है। इसी एतबार से जुपिटर जो कि मजहब का, रूहानियत का, स्पिरिचुअलिटी का, पॉजिटिविटी का प्लैनेट है,
اور زوڈک سائن اسٹرالوجی میں دیکھا جائے تو یہ دو زوڈک سائنس کو ریلیٹ کرتا ہے، جس میں ایک آ جاتا ہے سیجیٹیریس، آ جاتا ہے پائسس۔ ان دونوں کا رولنگ پلانٹ جو کہ چینج کرنے جا رہا ہے اپنا ہاؤس ایریس سے ٹورس کی جانب۔ ٹورس میں جوپیٹر کی پلیسمنٹ کا چینج ہونا بہت سارے زوڈک سائن جو ہیں ان کی زندگی میں خوش بختیاں لے کے آنے والا، جس میں سب سے میجر چیز ایریز سے ہم لوگ سٹارٹ کر لیتے ہیں کہ ایریز والوں کے لیے دیکھا جائے مہینہ مالی طور کے اوپر خوش بختی کا مہینہ ہوگا۔ ایسے لوگ جو کہ کسی کو قرض دے کے پھنس چکے ہیں، ایسے لوگ جو کہ قرض لینے کے لیے کوشش کر رہے ہیں، ایسے لوگ جو کہ اپنے کسی وراثتی مسئلے کی طرف الجھاؤ کی طرف چل رہے ہیں، ایسے تمام لوگوں کے لیے جو ہے یہ بہت زیادہ پازیٹیوٹی، خوش بختی، روحانیت لے کے آنے والا۔ ایون ایسے لوگ جو کہ اپنے فیملی میں اضافہ کی کوشش کر رہے ہیں، کیونکہ میرے پاس بہت سارے ایسے فیملیز ہوتی ہیں جو کہ اپروچ کرتی ہیں جب میں لائف سیشن کر رہا ہوتا ہوں۔ رمضان میں تو میں نے ڈیلی لائف سیشن کیا، لیکن ویسے ریگولرلی میں کرتا ہوں ایوری فرائیڈے کو۔ تو بہت ساری ایسی فیملیز ہوتی ہیں جو کہ سوال کرتے ہیں کہ ہماری فیملی میں اضافہ کب ہوگا، یعنی کہ اولاد کب ہوگی۔ تو اس اعتبار سے ایسے لوگ جو کہ ایریس سے تعلق رکھتے ہیں اور ان کی ریسنٹلی شادی ہوئی ہے، تو اس اعتبار سے منتھ جو ہے اعتبار سے بہت اچھا ہے۔ سیکنڈلی اگلے زوڈک سائن کی بات کریں تو نیکسٹ زوڈک سائن آ جاتا ہے میرے پاس ٹورس۔ ٹورس میں کیونکہ جوپیٹر کی پلیسمنٹ چینج ہونے جا رہی ہے، اس کے علاوہ ٹورس کا اپنا رولنگ سائن انیشلی طور کے اوپر جب مہینہ سٹارٹ ہوگا تب وہ اپنے زائچے سے 12 ہاؤس میں موجود ہے، لیکن اس کے بعد جیسے ہی یہ مہینہ تھوڑا سا آگے چلے گا تب وہ اپنا ہاؤس چینج کر کے اپنے اسینڈنٹ میں آ جائے گا۔ اس اعتبار سے ٹورس والوں کے لیے یہ مہینہ دو حصوں میں ڈیوائڈ ہے۔ پہلا حصہ وہ ہے جو کہ پہلے 15 دن ہے، اور اگلا حصہ وہ ہے جو کہ 15 دن سے لے کے اگلے دن ہے۔ اس میں ٹورس والوں کے لیے وہ لوگ جو کہ ان کی زندگی میں پرابلم کریٹ کرتے ہیں، مسائل کریٹ کرتے ہیں، وہ منظر عام پہ سامنے آ جائیں گے۔ اس کے علاوہ ان کے اندر کریٹیوٹی بہت زیادہ بڑھے گی، خوش بختی بہت زیادہ بڑھے گی۔ اب اس میں ٹورس کے اعتبار سے دیکھا جائے تو ٹورس یہ ایک دوسرا زوڈک سائن ہے جو کہ اس اعتبار سے بہت خوش بخت پلانٹ ہوگا، خوش بخت زوڈک سائن ہوگا، کیونکہ ان کے لیے ایک تو مذہب، روحانیت، اسپرچولیٹی، پازیٹیوٹی، کیونکہ جوپیٹر اپنی پلیسمنٹ چینج کر رہا ہے پورے ایک سال کے بعد وہ ان کے ذہن کے گھر میں آ رہا ہے۔ ان کا ٹورڈز اپنے ارد گرد کے ماحول کو بہتر رکھنا، اپنی زندگی سے جڑے ہوئے جتنے لوگ ہیں ان کی زندگیوں کو بہتر کر دینا، اس اعتبار سے ٹورس والوں کے لیے چیزیں بہت اچھی ہیں۔ اگلا جو زوڈک سائن ہم لوگ اس مہینے میں بات کریں گے تو دوسرا زوڈک سائن جو آ جاتا ہے، تیسرا زوڈک سائن جو آ جاتا ہے، موسٹ لکی جو زوڈک سائن ہوگا، اس اعتبار سے ہمارے پاس آ جاتا ہے لیبرا۔ لیبرا اس اعتبار سے کیونکہ لیبرا کا ایک تو وینس کی پوزیشن جو ہے اس مہینے کے سٹارٹنگ سے پہلے وہ اپنی ایگزالٹڈ پوزیشن سے گزر کے آیا۔ دوسرا 7ویں میں رہتے ہوئے ڈائریکٹلی وہ اپنے ذہن کی گھر کو دیکھ رہا ہے اچھی نظر سے، جس وجہ سے لیبرنز والے بھی ایک تو پازیٹیو ہوں گے، اس کے ساتھ ان کی زندگی میں کریٹیوٹی، اس کے ساتھ ساتھ اپنی تخلیقی صلاحیتوں کو بہت اچھا پرفارم کریں گے۔ اس کے ساتھ انیشلی طور کے اوپر ان کا منتھ جو سٹارٹ ہونے جا رہا ہے، سن کی 7ویں نظر پڑ رہی ہے لیبرنز والوں کے ذہن کے گھر پہ، جو کہ ان کو دور اندیش بنائے گی، اعلیٰ ظرف بنائے گی، اپنی ذات سے دوسروں کو فائدہ پہنچانا، بلیس کرنا اور لیڈرشپ کوالٹیز کی طرف لے کے جاتا ہوا نظر آئے گا۔ اس کے علاوہ جوپیٹر کی پلیسمنٹ لیبرنز والوں کے لیے اس اعتبار سے بہت اچھی ہوگی کہ ان کو اللہ تعالیٰ غیب سے کہیں نہ کہیں سے مالی طور پہ بڑا فائدہ دے دے گا۔ جاب اور بزنس کے نہیں، مطلب ایسے لوگ جو کہ پرائز بانڈز میں انویسٹ کر رہے ہیں، اس میں سیونگ کر رہے ہیں، انعامی اسکیموں میں حصہ لینا چاہ رہے ہیں، کوئی اپنا وراثتی مسئلے کی وجہ سے پریشان چل رہے ہیں، کم محنت سے زیادہ فائدہ ملنا یا کسی جگہ کے اوپر رکی ہوئی پیمنٹ کا ایک دم سے مل جانا، لیبرا زوڈک سائن تیسرا زوڈک سائن ہوگا جس کو اس اعتبار سے بہت اچھا خاصا فائدہ اور بینیفٹ ملتا ہے۔ اس کے علاوہ اگلے زوڈک سائن کی طرف چلیں تو وہ نیکسٹ زوڈک سائن ہمارے پاس آ جائے گا سیجیٹیریس۔ سیجیٹیریس چوتھا زوڈک سائن ایسا ہے جس کا اپنا رولنگ پلانٹ ہاؤس چینج کرنے جا رہا ہے، اور سیجیٹیرینز کی یہ پوزیشن کا چینج کرنا اس اعتبار سے بہت اچھا ہے کہ جو لوگ کسی وجہ سے بھی پریشان ہیں اپنی ملازمت کو لے کے، رزق کو لے کے، اپنی صحت کو لے کے، یا جو لوگ اپنی جاب کو چینج کرنا چاہ رہے ہیں، سوئچ کرنا چاہ رہے ہیں، یا جو لوگ چاہتے ہیں کہ وہ حصول معاش کے لیے تلاش ہیں اور اپنی حسب منشا ملازمت ان کو نہیں مل رہی، اس اعتبار سے سیجیٹیرینز کے لیے یہ مہینے جو ہے یہ بہت زیادہ پراسپیرٹی کا مہینہ ہے، بختی کا مہینہ ہے، اور فزیکلی طور کے اوپر ان کی ہیلتھ میں انرجی لیول بہت اچھا رہے گا، اور ان کو اپنے کو ورکر یا کولیگ کے ساتھ یا کام کی جگہ کے اوپر ان کو عزت اور رسپیکٹ ملتی نظر آئے گی۔ اس کے علاوہ جو 5واں زوڈک سائن ہم لوگ بات کر رہے تھے کہ وہ بہت امپورٹنٹ اور اچھا رہنے والا ہے، اس اعتبار سے 5واں زوڈک سائن ہمارے پاس ہوگا ایکویرینس۔ ایکویرینس والوں کے لیے جوپیٹر جو ہے اپنے زائچے میں رہے گا چوتھے گھر میں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایکویرینس کا اپنا رولنگ پلانٹ سیٹرن بھی اپنے ذاتی گھر میں موجود ہے، جو کہ اٹ سیلف ایکویرینس کے لیے بڑی پازیٹیو چیز ہے۔ اس کے علاوہ ان کا کانفیڈنس کا پلانٹ، ان کا شارٹ ٹرم ٹریول کا پلانٹ، ان کا ریلیشن شپ کا پلانٹ جو کہ دوسروں کے ساتھ اسپیشلی اپنے سبلنگس کے ساتھ اور ان کے ریلیٹو کے ساتھ ان کے ریلیشنز، یہ تمام پلانٹس ان کے زائچے میں بڑی اسٹرانگ اور پازیٹیو پلیسمنٹ میں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایکویرینس والوں کا جوپیٹر جو ہے وہ فائنینس کا پلانٹ ہے،
پیسے کا مالک ان کے ذائچے میں اچھی پوزیشن پہ جا رہا ہے، جو کہ اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ ایسے ایکویرینس جو کہ اپنی خود کی پراپرٹی لینا چاہ رہے تھے، اپنے گھر کو شفٹ کرنے کا ارادہ رکھے ہوئے تھے، اپنی وہیکل کو چینج کرنا چاہ رہے تھے یا وہیکل خریدنا چاہ رہے تھے، اس اعتبار سے ایکویرینس پانچواں زوڈک سائن ہوگا، یہ بہت زیادہ انشاءاللہ خوش بختیاں اور پازیٹیوٹی لے کے آنے والا ہوگا۔ اس کے علاوہ باقی زوڈک سائنز میں بھی کہیں نہ کہیں پہ اچھائی تو نظر آتی ہے، لیکن یہ 5 زوڈک سائنز ایسے ہیں جو کہ باقی زوڈک سائنز کی نسبت زیادہ ڈومینیٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔